اسامی ناظرین ظفر اقبال اسپائر شیئر کے پلیٹفارم سے حاضر خدمت ہوں. ناظرین آج آپ کے لیے مری کا ایک اور پروجیکٹ لے کے آیا ہوں. مری کا ایک بڑا شاندار پروجیکٹ بڑی زبردست لوکیشن کے اوپر میں آپ کے ساتھ آج شیئر کرنے جا رہا ہوں. آج کل پاکستان کے اندر گرمی کی ایک بڑی شدید لہر آئی ہوئی ہے اور ہمارے جو اسپیشلی پنجاب کے جو ایریاز کے ہیں, جو سندھ کے ایریاز ہیں, جو ملتان بہاول پور سائڈ کے ایریاز ہیں, وہاں پہ اس وقت بڑی شدید قسم کی گرمی پڑ رہی ہے. اور وہاں سے بہت سے میرے جو کلائنٹس ہیں جاننے والے, انہوں نے کانٹیکٹ کیا تھا کہ ہمیں کوئی کسی ٹھنڈے ایریا کے اندر کوئی آپشنس نکال کے دیں. تو آپ کے لیے میں آج ایک بڑا زبردست آپشن لے کے آیا ہوں. مری کے اندر ایک بڑا زبردست ریزورٹ ہے, سیسل ریزورٹ, اور یہ بہت پرانا 1851 کا بنا ہوا ریزورٹ ہے. اور یہاں پہ مختلف بلاکس بنے ہوئے ہیں, ریڈی ٹو موو ہیں, یعنی آباد یہ ریزورٹ ہے. یہاں آلموسٹ 26 کے قریب بلڈنگس بنی ہوئی ہیں, جس میں اراؤنڈ 700 سے زیادہ اپارٹمنٹس ہیں, اور میکسیمم اگر ہم دیکھیں تو وہ سولڈ آؤٹ ہیں. تو یہاں پہ ہمارے پاس سے انوینٹری موجود ہے, اور یہ بڑی محدود انوینٹری ہے, جس کے اندر اسٹوڈیو اپارٹمنٹس بھی ہیں, ون بیڈ لاؤنج بھی ہیں, ٹو بیڈ لاؤنج اپارٹمنٹس بھی ہیں, تھری بیڈ لاؤنج اپارٹمنٹس بھی ہیں, اسی طرح سے پینٹ ہاؤسز بھی ہیں. اور آج جو اس وقت میں آپ کے ساتھ اپارٹمنٹ شیئر کرنے جا رہا ہوں, اس کی لوکیشن, اس بلڈنگ کی لوکیشن بڑی زبردست ہے. آپ میرے پیچھے یہ جو بلڈنگ دیکھ رہے ہیں, یہ پی سی مری ہے, سیسل پرل کنٹینٹل مری, یہ ہمارے سامنے یہ اس کی بلڈنگ ہے. اور یہ سامنے جو اس کے بلاکس میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں, یہ بلاکس وہ ہیں جو یہ رینٹ کے اوپر سیسل پی سی ڈیلی بیسس کے اوپر رینٹ آؤٹ کر رہے تھے. تو یہ اس کے بالکل سامنے ایک بلڈنگ موجود ہے, اور اس کا ایک ایڈوانٹیج آپ کو جو ہے وہ یہ کہ اگر پی سی سیسل کے اندر پر نائٹ اسٹے کے حوالے سے بات کروں, اراؤنڈ 30-40,000 پر نائٹ چارجز وہاں پہ عام طور پہ ہیں, اور اس کے بالکل سامنے ہیں, اس کے بالکل ساتھ کر کے یہ بلڈنگ ہے جس کے اندر میں آج جو اپارٹمنٹ آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں. تو اگر آپ اس کو رینٹل پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھنا چاہیں, اور آپ پر نائٹ اسٹے کے اوپر اگر آپ فار ایگزامپل بکنگ ڈاٹ کام پہ چلے جاتے ہیں, ایئر بی این بی پہ چلے جاتے ہیں, وہاں پہ آپ اپنے اپارٹمنٹ کو خود مینیج کرتے ہیں, کسی اور کو نہ دے خود مینیج کرتے ہیں, تو اس میں بھی آپ یہ راؤنڈ 15,000-20,000-25,000 پر نائٹ آپ وہاں اس کو رینٹ آؤٹ کر سکتے ہیں, اور یہاں سے ایک اچھی انکم جنریٹ کر سکتے ہیں. اچھا, اس کی ایک اور بڑی مزے کی بات بتاؤں کہ سیسل کا یہ سارے کا سارا جو ایریا, یہ گیٹڈ کمیونٹیڈ ہے, باقاعدہ سیکیورٹی کا سسٹم موجود ہے, سی سی ٹی وی کیمراز موجود ہیں, اور اس کی دو انٹرنسز بنتی ہیں, ایک جو مری کا لاری ہیڈ ہے اس کے ساتھ سے بنتی ہے, اور ایک مال روڈ سائڈ پہ اس کی انٹرنس بنتی ہے. باقی میں آپ کو چل کے اندر اس کے جو اپارٹمنٹ آج کے جو میں آپ کو دکھانے آیا ہوں, وہ اپارٹمنٹ میں جا کے آپ کو دکھاتا ہوں. تو آئیے وہ آپ کو دکھاتے ہیں. تو ناظرین یہ اپارٹمنٹ جو یہاں پہ ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں, آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ بی ٹو بیڈ اپارٹمنٹ ہے, اور یہ 730 اسکوائر فٹ کا اپارٹمنٹ ہے. یہاں جیسے ہی ہم اندر داخل ہوتے ہیں تو یہاں پہ اس کا یہ کچن موجود ہے, اور اس کے ساتھ ایک بڑی خوبصورت وال پینٹنگ لگائی ہوئی ہے انہوں نے. اور اسی طرح سے یہ اس کا سامنے فرنٹ کے اوپر لاؤنج ہے, لاؤنج کو بھی چھوٹا سا ہے لیکن اچھا خوبصورت ڈیکوریٹ کیا ہوا ہے. چھت یہ دیکھیے, اور یہ وال پینٹنگز آپ دیکھیے, یہ سامنے بیلکنی ہے, لیکن میں بیلکنی آپ کو بعد میں دکھاتا ہوں, پہلے میں آپ کو اس کا بیڈ روم دکھا دوں. ایک بیڈ روم اس کا یہاں پہ ہے, یہ ایک بیڈ روم میں آپ کو جو شیئر کرنے جا رہا ہوں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ, یعنی اس کے اندر آپ اپنی مرضی سے اگر دو بیڈ بھی لگانا چاہیں تو لگا سکتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں سارا, میں آپ کو یہ دکھا رہا ہوں, یہ وال پینٹنگ خوبصورت سی ہے. یہ اس کا ایک واش روم, اور ناظرین یہ میں آپ کو دوسرا جو بیڈ روم دکھانے جا رہا ہوں, یہ سیکنڈ بیڈ روم ہے یہاں پہ,
کے ساتھ میں آپ کو فل سیلنگ کی ایک ایک چیز دکھا رہا ہوں تاکہ آپ اسے ایزیلی تسلی بھی کر سکیں یہ کیسا بنا ہوا کس طرح سے ہے یہ. یہ سامنے کیبنٹ آپ کے لیے اور اس سائڈ کے اوپر اور اس سائڈ پہ اس کا واش روم بنا ہوا ہے. اچھا ناظرین ابھی اس جو بیڈ روم کا میں آپ کو دکھا رہا تھا اس بیڈ روم کے اندر جس جگہ پہ میں کھڑا ہوں میں نے آلریڈی آپ کو جب میں ویڈیو کے اسٹارٹ کے اندر بھی بتایا تھا کہ پی سی کے بالکل ساتھ ہیں. تو یہ جو آپ سامنے دیکھ رہے ہیں یہ پی سی کے بلاکس ہیں جو یہ رینٹل اس کے اوپر دے رہے تھے پی سی رینٹ کے اوپر دے رہے تھے لوگوں کو. اور یہاں جو پی سی چارج کر رہا ہے رینٹ کا رینٹل جو ویلیو چارج کر رہا تھا عام طور پہ 30-40,000 پر نائٹ سے چارج کر رہے تھے. اور یہ جو بلاک ہے اس کا جو ایڈوانٹیج آپ کو یہ ہے یہ بالکل اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اگر یہاں پہ آپ اپنے اس اپارٹمنٹ سے رینٹل انکم جنریٹ کرنا چاہیں تو اس میں آپ کے لیے جو آپشنز بہت اچھے ہیں اور آپ اسے خود پرسنلی مینیج کیے. آج کل لوگ ایئر بی این بی کے ذریعے مینیج کر رہے ہیں بکنگ ڈاٹ کام سے خود گھر بیٹھ کے مینیج کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ اگر اس پہ بھی کرتے ہیں تو یہاں آرام سے 15,000-25,000 کے اوپر آپ اپنے اپارٹمنٹ کو رینٹ آؤٹ کر سکتے ہیں. اچھا ناظرین اگر میں سیسل کے اندر کچھ امینٹیز کی فیسلٹیز کی بات کر لوں تو یہاں پہ بجلی موجود ہے آپ کے لیے, آپ پانی کا یہاں انتظام ہے, بور کا بھی ہے اور واٹر ٹینکس وغیرہ بھی بنے ہوئے پانی کی سپلائی کا بھی ہے. گیس کے وجہ سے اگر ہم بات کریں تو سیسل کے جو ایریا ہے یہاں پہ گیس لگی ہوئی ہے لیکن اس وقت گیس کے کنیکشنز کے اوپر پابندی لگی ہوئی ہے. جس وقت گیس کے کنیکشنز کھلتے ہیں تو آپ اپلائی بھی کر سکتے ہیں. بعض اپارٹمنٹس کے اندر گیس لگی ہوئی ہے بعض کے اندر نہیں بھی ہے. تو یہ فیسلٹیز یہاں پہ موجود ہیں. تو ناظرین ابھی میں نے آپ کو اس کے دونوں بیڈ رومس دکھا دیے. اب اس اپارٹمنٹ کے ساتھ جو بیلکنی ہے وہ میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں. آئیے میں آپ کو دکھاتا ہوں. بیلکنی کے اندر جانے کے لیے آپ کے پاس دو راستے ہیں, آپ لاؤنج سے بھی جا سکتے ہیں اور اپنے بیڈ روم سے بھی جا سکتے ہیں. اور یہاں پہ بیلکنیز بڑی بیلکنیز ہیں. ایک میں نے دیکھا کہ سیسل کے اندر پھر میں نے ایک اور اپارٹمنٹ بھی آپ کو شیئر کیا تھا اس کو بھی آپ دیکھیے اور اس اپارٹمنٹ کو بھی اگر آپ دیکھیں تو یہ بڑی بیلکنیز ہیں. یہاں آپ سن رائز کا نظارہ کر سکتے ہیں, سن سیٹ کا نظارہ کر سکتے ہیں, شام کے وقت آپ پرسکون بیٹھنا چاہیں تو یہاں کر سکتے ہیں. تو یہ ایک بڑا ایک خوبصورت سے آپ کے پاس ایک آپشن موجود ہے جسے آپ بینیفٹ لے سکتے ہیں. تو یہ تھا اپارٹمنٹ جو میں نے آج آپ سیسل کے اندر شیئر کیا.